السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو پروڈکٹ میں نے سلیکٹ کی ہے یہ بچوں میں، چھوٹے بچوں کو جو بخار ہو جاتا ہے 102 103، کیونکہ آج کل جو وائرل پھیلا ہوا اس میں بہت سپورٹ کرتا ہے۔ اس پروڈکٹ کا نام ہے کولنگ پیچ۔ یہ 65 روپیز کا مارکیٹ میں، عام مارکیٹ میں مل جاتا ہے، اور یہ بچے کے ماتھے پہ لگانا ہے، اور جس کی وجہ سے اس بخار جو ہے وہ امیجیٹ کم ہو جاتا ہے۔ اور بہت سیف پروڈکٹ ہے، اس پہ اسٹیکر ٹائپ کا ہوتا ہے، اس پہ لے کے آپ نے اس کے ماتھے پہ چپکا دینا ہے۔ تقریباً آدھے گھنٹے تک چپکا رہے گا یہ، اور بخار بالکل ہی جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ بہت سیف پروڈکٹ ہے، گلے پہ بھی لگا سکتے ہیں، سینے پہ بھی لگا سکتے ہیں، گردن میں اگر درد ہے اس میں بھی لگا سکتے ہیں، اور چھوٹے بچوں کے لیے ہے۔ یہ تقریباً 5 سال سے 8 سال تک کے بچوں کو دے سکتے ہیں، آپ لگا سکتے ہیں۔ اس سے اوپر کے بچوں کو نہیں دینا، اس کو نہیں لگانا، کیونکہ اتنا زیادہ افیکٹ نہیں کرے گا یہ۔ یہ چھوٹے بیبی، نیو بورن بیبی، اور تقریباً 5 سال تک کے لیے ریکمینڈ ہے۔ تو یہ اچھی پروڈکٹ ہے، میں نے کہا آپ سے شیئر کرتا چلوں، اور یہ ہونی چاہیے گھر میں۔ اس کو فریج میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اس کو اسٹیکر لیں اور اس پہ چپکا دیں، اس میں کولنگ افیکٹ ملتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ خیریت سے ہوں گے، پلیز میرے چینل فارما گائیڈ لائن کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ نئی سے نئی معلومات آپ کو مل سکے۔